اتنا بڑا ہم نے اللہ علی کی پیشانی سے علی کی محنت ہے کہ اللہ کے نام کا نعرہ ایسا ہو زمانہ دیکھے کہ اللہ کو کیسے کہتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہمارے مولا مولی کہتے ہیں علی کے مولا کو ہم کہتے ہیں علی کے مولا نام ہے نعرہ رسالت نعرہ رسالت اگر سرکار مصطفیٰ سننے میں جناب کا دل ہے یہ شور ہو رہا ہے بچوں شہزادوں یہ جتنے ہوں گے جائے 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 سب کو مان جاؤ آپ نے بیٹھے ہیں مالک بس مجھے توجہ چاہیے اور مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے جناب کی توجہ ہوگی تو بات ہوگی آج اس نازا بات کے بار کے بچوں میں کہر پاس سرکار مصطفیٰ کا ذکر کرتے نہیں جا رہا ہے جناب کی دیواروں اور دلوں میں نقش کرنے جا رہا ہے جن کے دلوں میں مصطفیٰ رہتے ہیں سب سے پہلے ہمیں ایک الزام لگایا جاتا ہے کہ جو شان کامل کروانے والے ہیں یہ محمد مصطفیٰ کا ذکر کرتے یہ آقا کا ذکر کرتے اب توجہ مولا میں غلط اب مہربانی کریں گے اس کو کریں گے ہم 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 چلو سارے والے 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 ہن بولو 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 بولو
I'm sorry.
ये
ترجمة نانسي قنقر.